बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले प्रोफेशनल पैनल के कायदीन को जो हमें इस इलेक्शन के लिए हाई कोर्ट के इलेक्शन के लिए चुना, वाइस प्रेसिडेंट कोयटा जोन के, मैं तहे दिल से मशकूर हूँ। और इन्होंने हमारे साथ जो आउट स्टेशन पे बहुत वर्क किया और हमारे साथ बहुत ताउन किया और हमारे साथ गए पर्दन सेशन डिवीज़नों पे गए, मैं बहुत तहे दिल से मशकूर हूँ। और दूसरा जो हमारे कायदीन बैठे हुए हैं, मनीर साहब है, सनाउल्लाह बाबकी साहब है, गनी गलजी साहब है और मजीद साहब है। मैं पर्दन जिसका नाम ना ला सकूँ तो मैं माजरत करता हूँ उन साथियों से। और मैं जो साथियों का हमें वोट करे और मैं उन साथियों का उसकी उम्मीद पर इंशाअल्लाह ताला हम प्राउड उतरेंगे। जितना भी हमसे खिदमत हो सके हम साथियों वकीलों का खिदमत करेंगे और हम एतमाद पे करते हैं सारे साथियों को। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। अभी कायदीन हमारे आए हुए हैं, बैठे हुए हैं, मैं अपना टाइम उन साथियों को देता हूँ। थैंक यू, शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ अरकान बार, प्रोफेशनल पैनल के कायदीन, सबसे पहले मैं अपने पैनल के कायदीन का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझ पर एतमाद का इज़हार करते हुए मुझे सीनियर वाइस प्रेसिडेंट के उम्मीदवार के तौर पर नामज़द किया। आप सब साथियों को पता है कि प्रोफेशनल पैनल की बुनियाद शहीद बाज़ मोहम्मद काकर ने अपने साथियों के साथ 2014 में रखी थी और इस पैनल के क़याम का बुनियादी मकसद यही था कि बार के मेंबरान के हुकूक़ के लिए जदोजहद की जाए। दूसरी बात ये थी कि बार रूम में जो हमारे प्रेसिडेंट साहिबान इस बार में मुंतखब होते थे, एक तख्ती लगाकर उनका नाम लिखा जाता था और वो 10-10 साल तक अपनी कुर्सी पे बराजमान रहते थे, इलेक्शन का नाम नहीं लेते थे। हमारे पैनल की बुनियाद ही जमहूरियत के लिए रखी गई और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह 2015 में आप लोगों को याद होगा कि गनी खिलजी साहब हमारे सदर, हाई कोर्ट बार के सदर मुंतखब हुए थे और शहीद बाज़ मोहम्मद साहब ने इसी कोयटा बार एसोसिएशन के सामने वादा किया था कि हम वक्त पर इलेक्शन करवाएंगे और अल्हम्दुलिल्लाह गनी खिलजी साहब, बाज़ मोहम्मद साहब और हमारे कायदीन ने बर वक्त इलेक्शन करवाने का ऐलान किया। उसके अलावा आप जानते हैं कि वकला के हुकूक की जदोजहद के लिए प्रोफेशनल पैनल की खिदमत किसी से ढकी छुपी नहीं है। हमारे कायदीन, हमारे अकाबरीन ने हर महाज पे, हर फोरम पे वकला के हुकूक की जदोजहद की है और काले कोट के तकद्दुस की जंग लड़ी है। आइंदा भी हम ये अहद करते हैं कि हम आप वकला के हुकूक की जंग बिला तफरीक लड़ेंगे, बिला तासुब लड़ेंगे और इंशाअल्लाह आप हमें किसी फोरम पे पीछे नहीं पाएंगे। आखिर में मैं आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ और ये गुजारिश करता हूँ कि प्रोफेशनल पैनल के साथियों को वोट देकर कामयाब करें। बहुत शुक्रिया आपका। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप तमाम साथियों का, ख़ुसूसन प्रोफेशनल पैनल के जितने हमारे अकाबरीन हैं, उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमें एक मौका दिया है और ख़ुसूसन मुझे उन्होंने चुना है वाइस प्रेसिडेंट जोब जोन के लिए। तो अब तमाम दोस्तों का शुक्रिया। टाइम तो मैं ज़्यादा नहीं लूँगा क्योंकि हमारे जितने अकाबरीन हैं, मुनीर साहब हैं, सनाउल्लाह साहब हैं, गाजी साहब हैं, वो तफसील से बात करेंगे। मैं सिर्फ अपने जोन के हवाले से जो प्रोफेशनल पैनल ने जितनी एफ़र्ट्स की है, हमारा एक मुतालबा है सर्किट बेंच का। तो और सिर्फ ये मुतालबा हमारे जोब जोन का नहीं है बल्कि ये खुजदार जोन का भी है। तो इस सिलसिले में प्रोफेशनल पैनल ने हमारे लिए जितनी भी एफ़र्ट्स की है वो हम उसको बिल्कुल कदर की निगाह से भी देखते हैं और ये हमारा एक देरीना मुतालबा भी है क्योंकि हमारा जो जोन है वो तकरीबन 7 डिस्ट्रिक्ट्स पर मुश्तमिल है
اور ہمارے زون میں ایسے بھی وکلا ہیں جو تقریباً 35 سال سے یا 30 سال سے وہ پریکٹس کر رہے ہیں، لیکن وہ سپریم کورٹ کے لائسنس سے محروم ہے. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس اپرچونیٹی نہیں ہے، اور ہم ایک ریموٹ ایریا میں ہیں اور ڈسٹنس پر ہے. وہاں پر وکلا اپنے کام کو چھوڑ کر ادھر آ نہیں سکتے ہیں کوئٹہ پرنسپل سیٹ پر. تو اس کے لیے پروفیشنل پینل نے جب بھی جتنی بھی ایفرٹس کی ہے، اسٹرائس کے حوالے سے بھی، چیف صاحب کے حوالے سے بھی، تو ہم اس کو قدر کی نگاہ سے بھی دیکھتے ہیں، اور انشاءاللہ یہ ایفرٹس جاری رہے گی جب تک یہ سرکٹ بینچ کی فعالی نہ ہو. اور دوسری بات، ابھی ریسنٹلی تقریباً کوئی 50 بندوں کے سپریم کورٹ کے لائسنس ان کو مل چکے ہیں بلوچستان سے، اور یہ شاید یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ بلوچستان سے کوئی 50 بندوں کو سپریم کورٹ کی لائسنس ان کو مل چکے ہیں. اور اس میں بھی ہمارے پروفیشنل پینل کا، خصوصاً منیر صاحب کا، کیونکہ یہ سلسلہ تقریباً 2018 کے بعد یہ رکا ہوا تھا. منیر صاحب پاکستان بار کونسل میں گئے ہیں، تو انہوں نے انرولمنٹ کمیٹی کو مجبور کیا ہے، اور انرولمنٹ کمیٹی آئی ہے اور تقریباً کوئی 50 بندوں کو لائسنس گرانٹ ہوئی ہے. اس کے علاوہ پروفیشنل پینل کی ایک اور کاوش یہ بھی ہے، اور اس کو بھی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، کہ ابھی ریسنٹلی تقریباً 2022 میں کوئی 6 کروڑ 6.5 کروڑ پیسے تقریباً ہر بار کو مل چکے ہیں. تو اس میں اب ہمارے ایسے بار بھی ہے جو تقریباً 4 بندوں پر مشتمل ہے یا 5 بندوں پر مشتمل ہے، سب کو تقریباً 10 لاکھ روپے مل چکے ہیں. یہ بھی پروفیشنل پینل کی کاوش ہے، منیر صاحب کی کاوش ہے، ہمارے جتنے اکابرین ہیں ان سب کی کاوش ہے. آخر میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا کیونکہ اکابرین بیٹھے ہوئے ہیں، تفصیل سے وہی بات کریں گے. آپ تمام دوستوں کا شکریہ، کہ پینل کا بھی خصوصاً شکریہ کہ انہوں نے ہمارے اوپر ایک ٹرسٹ کیا ہے. تو انشاءاللہ جیت کر کے پینل کو انشاءاللہ مایوس نہیں کریں گے. مہربانی سر. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز اراکین بار اور پروفیشنل پینل کے قائدین، جناب والا، جیسے کہ ہر ایک ہم بات کرتے کہ ایک وکیل کی بنیادی حیثیت، سب سے زیادہ جو ہم نے محسوس کی ہے کہ وکیل آج کل 2005 کے بعد دیکھا جائے معاشی حالت کا شکار ہے، لیکن دل بڑا ہے وکیل کا، وہ کبھی کہتا نہیں اور ہمیشہ ہنس ہنس کے اپنے موکل کی خدمت کرتا ہے. تو جیسے کہ پروفیشنل پینل نے اس چیز کو محسوس کیا کہ ہمارے وکلا، ان کی معاشی بہبود، اس کے لیے ہمیں کیسے کام کرنا ہے اور کس طرح سے کرنا ہے. جیسا کہ جناب آپ لوگوں کے بالکل سامنے ہے کہ ہمارے قائدین نے سب سے پہلے پروفیشنل پینل نے یہ آواز اٹھائی کہ بلوچستان جس کے سرکٹ بینچ ہونے چاہیے، اس تعداد میں جب تک پتہ نہیں 40-45 سالوں سے صرف ایک ہی ہائی کورٹ کام کر رہا ہے. اگر جب ہم ان ہائی کورٹ کو فعال کریں گے، بحال ہو جائیں گے، یہ لوگ کام کریں گے، تو اس سے ہماری بنیادی جو ضرورت ہے یہی وکلا صاحبان. بلکہ آپ لوگوں کو پتہ ہو ہماری تعداد 2000 سے 2500 تک ہے پورے بلوچستان کی وکلا کی. اگر یہاں پہ ہماری جو سرکٹ بینچیں کام کریں گی اس پر، تو ہمیں اتنی وکلا صاحبان کو کمپنسیٹ ہوگا، جس کے لیے پروسیکیوٹر جنرل، اے جی، پی جی اور جسٹس صاحبان، ظاہر ہے آپ ہی لوگ آؤ گے. تو یہ ہم لوگوں نے یہ پروگرام بنایا کہ سب سے پہلے ہم جب ان سرکٹ بینچوں کو بحال کریں گے تو اس سے ہماری ایک معاشی حالت جو درپیش ہے آج کل ان وکلا صاحبان کو، اس مسئلے کے لیے کچھ ہمیں سوچنا ہے. میرے دوستوں، جب 2020 میں اگر آپ نے دیکھا جو کرونا آیا، بلکہ سارے جو طبقے لوگ تھے ان کی خدمت ہوتی گئی، لیکن صرف ایک وکیل اس معاشی حالت میں پھنسا ہوا تھا، جو کہ ہم لوگ یہاں تک کہ اپنے گھروں تک میسور ہو گئے. اپنے نان شبینہ کے لیے ہم لوگ محتاج تھے، لیکن کسی کو کہہ نہیں سکتے تھے کہ ہماری مدد کی جائے یا یہ ہو. اور آج تک سب سے اس کی ایک بہت بڑی بات یہ ہے کہ ہم اپنے فیسوں میں آج تک کوئی بڑھانے کی کوشش بھی نہیں کی، لیکن جس کے لیے پروفیشنل پینل نے یہ سوچا ہے، انشاءاللہ یہ کوشش ہم کریں گے کہ جس کے لیے لیگل ایڈوائزری، ایسے لا لائیں گے، ایسے قانون ہم کریں گے، اس کے لیے بیٹھے ہیں کہ ہر محکمے کو ہمیں پابند کریں گے کہ وہ ایک لیگل ایڈوائزر لے، جس کے لیے ہمارے وکلا صاحبان، اور اس کا صرف مدت ہم 1 سال کے لیے کریں گے.
जिसके लिए कि हर वकील को इससे फ़ायदा हासिल हो और उसकी माशी मावनत हो। और दूसरी बात कि इसी में फलाह बहबूद के लिए जो प्रोसिक्यूटर जनरल हमारे शुनीद में आया है, बल्कि हमने देखा है जिनको अपॉइंट करके बाकी जो महकमे हैं इन्होंने इन्हीं को लेकर दोबारा इनको अपने लीगल एडवाइज़र मुकर्रर किए, लेकिन इसको हम नहीं मानेंगे। इसके लिए जो वकला होगा प्राइवेट, इसके लिए पूरा एक साल के लिए हम इसको लाएंगे। बल्कि आप लोगों के सबके इल्म में है कि अब भी जितने प्रोसिक्यूटर थे वो शार्ट अदालतों में नहीं, वो लीगल एडवाइजरी के लिए गए जो महकमों ने उनको लिया है, जो कि ऑलरेडी उनको एक सैलरी मिल रहा था। तो इसके लिए अब हम लोगों ने यही तय किया है कि हमारी फलाह बहबूद को इस तरह से अमल कर सकते हैं कि इनको दोबारा एक साल के लिए तैनात करके जो कि अपना घर चला सके इज्जत से। और एक और बात कि जो प्रोफेशनल पैनल हमेशा, अगर आपने देखा होगा 2007 में कि यहाँ पे एक ब्लास्ट हुई थी, जो वो बहुत गमगीन टाइम था, लेकिन हमारे जितने भी साथी अलहदा हो गए उनका कोई कंपनसेट नहीं किया, बल्कि वो लोग बिल्कुल ऐसे ही ख़त्म हो गए बेचारे, ख़ानदान माँ बाप सारे। जब अल्लाह न करे इस तरह का वाक़या दोबारा जब 2016 में हुआ था, तो हर एक वकील को अपने हैसियत के मुताबिक, बेशक हम उसके तो कीमत अदा नहीं कर सकते, लेकिन जहाँ तक उनको दोबारा अपने पाँव पे खड़ा करना, उनको लाना, ये प्रोफेशनल पैनल ने ये कोशिश की, बल्कि आप लोगों के सबके सामने है कि इनको कंपनसेट किया गया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज के प्रोग्राम में बैठे हुए प्रोफेशनल लॉयर्स पैनल के अकाबरीन और तमाम साथियों की इजाज़त से, साथियों हम इलेक्शन के गेमा गेमी में हैं, इलेक्शन का माहौल है और हर तरफ इलेक्शन की बातें हो रही हैं। क्योंकि हर इलेक्शन में एक रिवायत रही है कि जो कैंडिडेट्स होते हैं वो आपके सामने आते हैं, अपने ख़यालात का इजहार करते हैं और अपने गुज़िश्ता अगर उनके कोई कंट्रीब्यूशन है तो वो आपके साथ शेयर करते हैं। साथियों, जितने भी हमारे उम्मीदवार मेरे साथी खड़े हैं, वो उनमें से अब तक कोई भी ऐसा नहीं है जिन्होंने पहले कोई ओहदा एंजॉय किया हो। हम आपके सामने बात रखेंगे कि हम बार एसोसिएशन के बारे में समझते क्या हैं, सोचते क्या हैं और हमारे प्रोग्राम्स क्या हैं। प्रोग्राम्स के हवाले से तो मेरे साथियों ने बताया कि हमारी इंटेंशंस है कि हम इंशाल्लाह जितना भी मैक्सिमम वकला के लिए कर सकते हैं करेंगे। अब सबसे पहले अगर मैं समझना चाहूँ तो जो एसोसिएशंस हैं इनका किरदार क्या होता है और एसोसिएशन का मकसद क्या है, किस लिए बना है। और हमारे सूबे में हम चूँकि एक मुख्तलिफ हालात में, पूरे पाकिस्तान से एक मुख्तलिफ हालात में जी रहे हैं और मुख्तलिफ हालात से हमें दरपेश है, इसके हवाले से बार एसोसिएशन का क्या किरदार बनता है और कितना किरदार हम उसमें अदा कर चुके हैं। साथियों, बार एसोसिएशन का मकसद है वकला के फलाह व बहबूद, वकला की यूनिटी, वकला की डिग्निटी, वकला को दरपेश मसाइल को एड्रेस करना। इसके हवाले से मैं प्रोफेशनल लॉयर्स पैनल के तमाम पैनल की कारकर्दगी मुख्तसरन आपके सामने रखना चाहूँगा। महबूब साहब ने एक बात की कि वकला को दरपेश माशी मसाइल के हल के लिए, साथियों हमसे पहले हमारे मद्दे मुकाबिल जितने भी साथी कैंडिडेट्स हैं, हमारी सर आंखों पर हम उनको एहतराम देते हैं और इनका एहतराम करते हैं और इनके अकाबरीन का भी इतना ही एहतराम करते हैं जितना हम अपने अकाबरीन का एहतराम करते हैं। लेकिन कंपैरिजन कुछ चीज़ों में ज़रूरी है। हमारे मद्दे मुकाबिल जितने भी हमारे साथी हैं, उनके अकाबरीन हैं, उनकी कारकर्दगी 40 साल कारकर्दगी वो अपने आप अगर पेश करें तो बेहतर है। हम किसी की न ग़ीबत करेंगे, ना किसी की किरदार कुशी करेंगे। वो अपनी कारकर्दगी आपके सामने ख़ुद पेश करें। हमारे पैनल की कारकर्दगी ये है कि 2014 में इस प्रोफेशनल की बुनियाद रखी गई और इस प्रोफेशनल ने एक वजूद पाया और ये प्रोफेशनल पैनल अपने सफ़र पे गामज़न हुआ। इस सफ़र के दौरान
प्रोफेशनल पैनल ने हमेशा अमली तौर पर वकला के फलाह व बहबूद के लिए जद्दोजहद की और प्रोफेशनल पैनल का मकसद भी यही कि फलाह व बहबूद वकला के लिए और उसके साथ साथ जो हमारे बलूचिस्तान के जितने इश्यूज़ हैं उन पर बात करना, उनको अपना इशू समझना, उनके लिए हर फोरम पे बात उठाना। और इसी सिलसिले में अफजल साहब ने बात कही कि इंशाअल्लाह ताला जब हम मुंतखब होकर आएंगे तो बाहर के इशूज़ के साथ बलूचिस्तान के जितने भी इशूज़ हैं उनको हर फोरम पे आवाज़ उठाएंगे। ये थे अफजल हरीफाज साहब। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं अपने कुछ साथियों को दावत देता हूँ जो प्रोफेशनल पैनल के कमिटमेंट के साथ, उनकी जद्दोजहद के साथ इत्तफाक करते हुए प्रोफेशनल पैनल के साथ हम सफ़र होने जा रहे हैं। मैं दावत देता हूँ अपने दोस्तों को, लियाकत हज़ारा साहब हमारे एजुकेट सीनियर, मेहदी हज़ारा साहब, मोहम्मद लहरी साहब, मोहम्मद आरिफ दुरानी साहब, मोहम्मद वली हज़ारा साहब, मोहम्मद रिजवान काज़मी साहब, शेख जावेद अहमद साहब। एक नाम लेते एक नाम लेते जाओ ताकि लोगों को समझ आ सके। लियाकत हज़ारा साहब, मेहदी हज़ारा साहब, मोहम्मद नईम। एक नाम ले करके सामने आते जाएं, इधर आ जाओ। एक नाम ले करके फिर दूसरे का बस मोहम्मद लहरी नहीं, मोहम्मद नईम लहरी साहब, मोहम्मद आरिफ दुरानी साहब। कुछ लोग यहाँ आ जाए। मोहम्मद वली हज़ारा साहब, मोहम्मद रिजवान काज़मी साहब, शेख जावेद अहमद साहब, मोहम्मद दीन काकर साहब, कामरान बंगली साहब, और मिस इकरा साहिबा। मैं प्रोफेशनल पैनल की जानिब से शफायत काकर साहब, बदर अब्बास साहब, बदर अब्बासी साहब, सदाम खान साहब, बिलाल अब्बासी साहब। मैं प्रोफेशनल पैनल की जानिब से अपने तमाम नए दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ और इसी उम्मीद के साथ कि हम सब मिलकर इंशाअल्लाह वकला के फलाह व बहबूद के लिए, वकला के नंग नामूद के लिए, बलूचिस्तान के इश्यूज़ के लिए इंशाअल्लाह ताला मिलकर इज़्ज़त के साथ, गैरत के साथ, जुर्रत के साथ इंशाअल्लाह जद्दोजहद करेंगे। तमाम साथियों का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेशनल पैनल के कायदीन और मेरे सारे वकला भाई तो सीनियर साथी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा जो असल में ताल्लुक़ था डेमोक्रेटिक लायर पैनल से, और इसी इलेक्शन में मुझे नॉमिनेट भी किया था इन लोगों ने एग्जीक्यूटिव की, मगर मैंने जो है उसको, क्योंकि मेरे जो है प्रोफेशनल के कायदीन साहब में सलीम लाशारी साहब से, मुनीर साहब बैठे मेरे लाला, और अफजल अरिफाल साहब से, अयूब साहब से बिल्कुल मैं रास्ते में था, वली नासिर साहब से, सबसे रास्ते में था। फिर मैंने उन्हें कर दिए माजरत की कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा, क्योंकि मैं जा रहा हूँ प्रोफेशनल पैनल में और अपनी साथियों के साथ, और मुझे बाकी जो प्रोफेशनल पैनल की कारकर्दगी है उसको अफजल अरिफाल साहब ने बयान की है, क्योंकि 2016 से जो एक्सीडेंट हमारे साथ हुआ था उसमें मेरे उस्ताद मोहतरम रऊफ़ लेडी साहब उसमें ज़ख्मी भी हुए थे, क्योंकि मैं उसमें बिल्कुल ऑन बोर्ड सब कुछ मैंने खुद देखा था।
اور منیر صاحب جب میں کراچی میں تھا کہ منیر کاکڑ صاحب وہاں پہ صبح دن رات وہیں پہ بیٹھتے تھے, وہاں پہ وکلا کے لیے کام کرتے تھے, وہ سب میرے سامنے ہیں. اور وکلا کی کارکردگی کے لیے جو کام کر رہے, وکلا کی ٹیکنیکی کے لیے پروفیشنل کام کر رہے, اس سب کو ہم نے مد نظر رکھتے ہوئے اپنی ساتھیوں کے ساتھ جو میرے ساتھ ہے, مہدی ادارت صاحب, نعیم جڑی صاحب ہے, عارف درانی صاحب اور ولی ادارت صاحب, رضوان کاظمی صاحب اور شیخ جاوید صاحب, ہم نے یہ ابھی کہ نہیں ہے, یہ ہماری 4-5 مہینے کی محنت ہے جو ہم نے ساتھ ساتھیوں کو ایک پلیٹ فارم کے لا کر اور آپ لوگوں کے ساتھ اس جیل میں ہمانگی کر کے تب ہمارے ساتھ آئے پروفیشنل پینل کو اور من ون سے قبول کی. اور دوسری یہ کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز اراکین بار, سب سے پہلے میں اپنے نئے آنے والے ساتھی جو اس کارواں میں ہمارے ساتھ شامل ہوئے, لیاقت ہزارہ صاحب اور ان کے ساتھی مہدی ہزارہ, نعیم لیڈی, محمد عارف, محمد ولی ہزارہ, محمد رضوان کاظمی, شیخ جاوید اور محمدین کاکڑ صاحب, کامران بنگلزئی اور مس اقرا اور باقی جن کے نام یہاں موجود نہیں ہیں, میں ان سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس یقین دہانی کے ساتھ انشاءاللہ جو آپ کی امیدیں ہیں, جو آپ نے دل میں رکھی ہیں وابستگی اس پینل کے ساتھ, اس کو ہم پورا کر کے رہیں گے. نہ آپ کو گلہ ہوگا, نہ آپ کو شکوہ ہوگا, نہ پشیمانی ہوگی کہ میں کیوں اس پینل میں شامل ہوا. ایک بات عرض کرتا ہوں کہ جیسے ہمارے پریزیڈنٹ کے کینڈیڈیٹ اور جنرل سیکریٹری کے کینڈیڈیٹ نے کچھ باتیں یہاں واضح کی وکلا کی خدمت کے حوالے سے. وکلا کا خدمت کرنا ہمارا فرض عین ہے اور فرض کی ادائیگی کو ظاہر نہیں کیا جاتا, نہ بتایا جاتا کہ میں نے یہ فرض ادا کیا. لیکن کیا کریں, حافظے کی کمزوری ایسے ہوتی ہے, بتانا مجبوری ہوتا ہے انسان کا. جیسے آج آپ سب یہ معاملہ دیکھ رہے ہیں کہ 3 پینل ہیں, یکجا ہوئے ہیں اس پینل کے خلاف الیکشن لڑنا. باقی چیزیں تو آپ کو خود معلوم ہے, یکجا ہونے کا مطلب, مقصد اور ہمارے خلاف الیکشن لڑنا, یہ سارا آپ لوگوں کے علم میں ہے. تو میں ایک بات عرض کروں گا کہ بنیادی طور پر مقصد وکلا کی خدمت ہے. جو کیبنٹ فار گوئنگ جس کے پریزیڈنٹ یہاں تشریف فرما ہے مجید دمڑ صاحب, اس کی کارکردگی بھی آپ سب کے سامنے ہے. اول ایک کارکردگی میں بیان کروں گا کہ ایک دن کے لیے بھی راضی نہیں تھا کہ میں الیکشن کو آگے لے جاؤں. یہ ایک تغیر اور تبدیلی کی نشانی ہے. وقت کے ساتھ آہستہ آہستہ آگے بڑھتے رہیں گے. رہی بات کچھ چیزیں ہیں جیسے سرکٹ بینچز کے حوالے سے, میں ایک میرے ذہن میں ایک بات آ رہی ہے بار بار. محمد حسن صاحب جو خاران سے ہمارے ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبر کے امیدوار ہیں, ان سے درخواست کرتا ہوں ایک دفعہ اسٹیج پر دعا دیں. آپ کچھ بھی نہیں کریں, ہمارے ساتھ کھڑے رہیں. یہ ہمارا وہ ساتھی ہے, شروع میں ہم بھی اسٹیج پہ کھڑے ہونے سے تقریباً یہ 2015 کی بات ہے, ٹانگیں لڑکھڑاتی تھی, زبان خشک ہوتا تھا, الفاظ ساتھ نہیں دیتے تھے. اس پینل کے مرہون منت ہر وہ شخص کو زبان دی, ٹانگیں مضبوط کی, جو دل میں ایک سوچ اور ذہن میں ایک سوچ رکھتا ہے, دل میں ایک خواہش رکھتا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی یہی ہوگا. جو ہمارے نئے آنے والے ساتھی ہیں, یہ بنیادی پیغام ان کے لیے, جو بول نہیں سکتے تھے ان کو زبان دی, جو سوچتے تھے زبان پر نہیں لے آتے تھے ان کو وہ ہمت دی. آگے بھی انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. ہمارا اولین اور عین فرض صرف وکلا کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا. بھائی آپ کھڑے رہنے جائیں نہیں, کھڑے رہیں, صرف کہ یہ میرے ساتھ کھڑا رہے اور میں اس کے ساتھ کھڑا رہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے اپنا حق ادا کرنا.
یہ بہت ایک ہمت کی بات ہے، ایک شعور کو اجاگر کرنا وکلا ہے۔ بنیادی طور پر مضبوط بار مضبوط جوڈیشری کی علامت ہوتی ہے۔ ہم بار کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں۔ افضل عریفال صاحب اور ان کی ٹیم ہے، کامیابی اللہ پاک ان کی نصیب کرے، ان کے لیے ایک مشکل وقت ہے، جیسے سرکٹ بینچ کا ریگولرائزیشن۔ سبی کے ساتھی ہیں، تاریخ اس بات کی گواہ ہے، ہم خود گئے ان کے ساتھ بیٹھے احتجاج میں۔ ہم نے ان سے درخواست کی کہ سوچ آپ کی ہوگی، صرف سوچ، عمل درآمد ہم کرائیں گے۔ بات آپ کی ہوگی، عمل درآمد کرانا ہمارا کام ہے۔ آج وہ ہڑتال پہ بیٹھے ہوئے ہیں اس افسوس کے ساتھ کہ کوئی ان پر توجہ نہ دے۔ اگر وکیل ہے تو ہمارا پارٹ اینڈ پارسل ہے۔ ہم کسی بھی کونے پر اس بلوچستان کے بالخصوص اور پاکستان کے جہاں ہماری وسعت ہے، طاقت ہے، ہم وہاں پہنچ کے وکلا کی خدمت کریں گے۔ سبھی بینچ کی ریگولرائزیشن کے لیے جیسے وہ ہڑتال پر بیٹھے ہیں، جس طرح وہ چاہیں گے ہم اسی طرح مدد کریں گے، اور نئے آنے والی کابینہ سے بھی میں یہی امید رکھوں گا کہ ہر طرح سے اس کی مدد کریں گے۔ محترم بار کے ساتھیوں، السلام علیکم۔ ساتھیوں، جیسے آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کا دور ہے، ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے الیکشن کے حوالے سے پروفیشنل پینل کے کینڈیڈیٹس آپ کے سامنے منتخب ہونے کے لیے جو الیکشن کا ایک پروسیس ہے، اس میں پروفیشنل پینل نے سلیکشن کی ہوئی ہے۔ تو آپ کے سامنے وہ لوگ سارے کینڈیڈیٹس پیش ہو کر کے اپنا منشا اور اپنا جو ان کی سوچ اور فکر کے حساب سے جو پروفیشنل پینل کا ایجنڈا ہے اس نے آپ لوگوں کے سامنے رکھا ہے۔ ساتھیوں نے باقی چیزوں پہ بھی بات کر لی، چاہے وکلا کی ویلفیئر کے حوالے سے ہو، ایشوز کے حوالے سے ہو۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہماری مقصد بھی یہ ہے کہ وکلا کے فلاح و بہبود کے لیے ہو، یہاں کے سائل و سائر کے حوالے سے ہو، جو ایشوز کے اوپر ہیں ہماری فوکس بھی ہے اور ہمارے ایجنڈا بھی ہے۔ اس وقت سمپل سی بات یہ ہے کہ پروفیشنل پینل کی جانب سے جو کینڈیڈیٹ ہے اور مخالف میں ہمارے جو ساتھی ہیں، جو 3 پینل اکٹھے ہو کر کے ہمارے سامنے کھڑے ہو کر کے الیکشن لڑ رہے ہیں، سوال یہ ہے کہ تینوں پینل اس کا اکٹھا ہونا اور ہمارے مقابلے میں خود ایک سوالیہ نشان بھی ہے۔ میرے ذہن میں بھی ایک سوالیہ نشان ہے اور سب ساتھیوں کے سامنے کہ آیا وہ کون سا گناہ ہے جو ہم لوگوں سے سرزد ہوئی ہے کہ تینوں پینل اکٹھے ہو کر کے پروفیشنل پینل کے مقابلے میں الیکشن لڑ رہے ہیں، یا تو پھر یہ ہے کہ اگر ان لوگوں کے ذہنوں میں اس طرح کے کوئی سوال ہے وہ بھی اسی بار کے سامنے رکھ لیں اور ہم اپنا پرفارمنس کے بیسس پہ بھی ہم اپنا پوزیشن رکھ لیتے ہیں۔ ایشو یہ نہیں ہے، سب سے اہم ایشو یہاں پر سرکٹ بینچز کے حوالے سے بات ہوئی ہے، ٹریبیونلز کے حوالے سے بات ہوئی ہے، ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ ابھی اگر ایک بات بتا دوں سرکٹ بینچز کے حوالے سے، یہ تینوں پینلز جو ہمارے مقابلے میں کھڑے ہیں، آج تک اس کی یا کسی اکابرین کا یا اس کے ایجنڈے میں آج تک یہ سرکٹ بینچز کے حوالے سے ایشو کے اس ایجنڈے پہ شامل ہے یا نہیں؟ آج تک ان لوگوں کے اس ایشو پہ کوئی بات بھی نہیں۔ اگر ہم ہڑتال کال کر لیتے ہیں اس ہڑتال کی مخالفت کی جاتی ہے، اگر ہم وہاں پر اس ایشو کو ہائی لائٹ کر لیتے ہیں، کسی جگہ پہ جا کر کے یہاں سے جا کر کے سمت تک کو چلے جاتے ہیں، وہاں پر ان کو ایشو وہاں پر نہیں رکھا جاتا۔ اگر آپ اس قسم کے منتخب نمائندے جو بار کے ریپرزنٹیشن ہوتے ہوئے بار کے مفاد کے حوالے سے وہاں پر ان کے لیے اگر کام نہیں کریں گے تو میرے خیال میں پھر بار کبھی بھی نہیں۔ آج اگر اس کمرے میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، تقریباً 2-2.5 سال پہلے اسی باروں کے اوپر بھی یہی پینلز کے جو ساتھی تھے اسی کی مخالفت کر رہے تھے۔ پہلے اگر آپ لوگوں نے دیکھا ہوا تھا ہمارے اپوزٹ 2 کمرے ہوا کرتے تھے جس میں نہیں تھا یہی کمرہ پروفیشنل پینل کے اس وقت آصف ریکی صاحب جو یہاں کوئٹہ بار کے پریزیڈنٹ تھے، اسی کے دور میں یہ پینل یہ جو باروم ہے آج جس میں بیٹھے ہوئے، اگر یہ باروم دینا ہماری گناہ ہے، باعزت طریقے سے اگر باروم بنانا کہ وکیل باعزت طریقے سے وہ بیٹھے کر پروفیشنل پینل کا یہ گناہ ہم کرتے رہیں گے۔ ابھی ریسنٹلی اگر بات کر لیتے ہیں، میں لولائی بھی گیا تھا، دوسری جگہوں پہ بھی گیا تھا، جب بھی گئے ہیں ہم نے کسی کی کردار کشی نہیں کی، لیکن وہاں پر اگر باتیں رکھی گئی ہے تو باتیں ہمارے رکھنا تھوڑا سا آپ لوگوں کے سامنے، کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، پروپیگنڈے بہت کیے جا رہے ہیں، پروپیگنڈے نہیں کریں گے، حقائق کے ساتھ بات کریں گے۔
میں اس پروگرام کے توسط سے پہلے بھی کہا ہے ابھی بھی کہتا ہوں کہ جب سے پروفیشنل پینل 2014 سے مورد وجود میں آئے ہیں، ہم 2014 سے لے کر کے آج تک 2022 تک چاہے بار کونسل ہو، چاہے بینگا پاکستان بار کونسل ممبر ہو، چاہے موجودہ کیبنٹ جو ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کا جو مجید صاحب کی سرکردگی میں ہیں، ہم حساب دینے کے لیے اوپن جو ہیں اسی طریقے سے پروگرام رکھیں گے، ہم اپنا حساب کتاب دیں گے. اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ جس طریقے سے اگر جو بھی ہوا ہے پروپیگنڈے کیا جا رہا ہے کہ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے باروں پیچ 80 لاکھ روپے خرچ ہوئے یا 90 لاکھ روپے خرچ ہوئے، تھوڑا سا کچھ چیزیں وضاحت اس وجہ سے سمجھتے ہیں کہ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کو 50 لاکھ روپے پروونشل گورنمنٹ کی طرف سے گرانٹ ملا تھا اور 25 لاکھ روپے لائبریری کے لیے ملا ہے. یہ 75 لاکھ روپے ہے جو اس سال جون میں ان کو ملا ہے پروونشل گورنمنٹ کی طرف سے. فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے کوئی گرانٹ نہیں ملا ہے. اور پروونشل گورنمنٹ کی طرف سے جو گرانٹ کے علاوہ آپ کے سامنے وہاں پر ان کے جو بارون جو کینٹین کا جو مد میں آتے ہیں، میرے خیال میں 45,000 روپے یا 50,000 روپے ان کا رینٹ آتا ہے، جو سال کا تقریباً 6 لاکھ روپے بنتا ہے.